बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अनवर गाज़ी और आप दर्स-ए-कुरान.com पर सीरतुन-नबी सीरीज़ देख रहे हैं। रोज़ाना हम किसी न किसी अहम मौजू पर गुफ्तगू करते हैं। 3 माह से ज़ायद अरसा हो गया है, तकरीबन 7 प्रोग्राम किए हैं हमने सीरतुन-नबी पर। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में ये पसंद किया जा रहा है और लोगों की ज़िंदगियाँ बदल रही हैं। कल हमारे एक दोस्त ने हमें कहा है कि ये जो आजकल एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगा दिया जाता है, बग़ैर तहक़ीक़ के बात को आगे फैला दिया जाता है, इस पर भी गुफ्तगू करनी चाहिए। तो जब मैंने इस पर मुताला किया, कुरान और हदीस को देखा, तो मुझे सूरह हुजरात की आयत नंबर 9 नंबर आयत नंबर 6 नज़र आई है, जिसमें है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। क्या कहा गया? तर्जुमा, ए ईमान वालो, और कोई तुम्हारे पास अगर कोई फासिक तुम्हारे पास खबर लेकर आए तो अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम नादानी से कुछ लोगों को नुकसान पहुंचा बैठो और फिर अपने किए पर पछताओ। आज मुआशरे में देखो क्या हो रहा है, बग़ैर तहकीक के, बग़ैर सोचे समझे किसी ने दुश्मनी की बिना पर, इनाद की बिना पर, हसद की बिना पर, कीने की बिना पर, अदावत की बिना पर, रंजिश की बिना पर किसी के ख़िलाफ़ कोई बात कर दी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, हर जगह पर वो पोस्ट धड़ाधड़ शेयर हो रही होती है। नतीजे के तौर पर उसकी इज़्ज़त खाक में मिल जाती है। वो सबूत देता रह जाता है, गवाहियाँ देता रह जाता है, दुहाइयाँ देता रह जाता है, वजाहतें देता रह जाता है कि भाई ऐसा नहीं है। आज जिसको चाहे आप एजेंट बना दें, जिसको चाहे आप फासिक बना दें, जिसको चाहे आप कादियानी बना दें, जिसके नाम चाहे बेशुमार बंगले कर दें, जिसके नाम चाहे आप बैंक बैलेंस कर दें, जिसको जो चाहे बना दे, जिसके मुंह में जो बात आ रही है बस आगे चले जा रहा है, बोले चले जा रहा है, कहीं रुकने का निशान नहीं है। हालांकि हम अल्लाह रसूल के मानने वाले हैं, दीन इस्लाम की जो तालीमात है हमारे लिए वो मशाले राह होनी चाहिए। कुरान पाक की सूरह हुजरात जो है, इसमें सारे माशरती मसाइल को बयान किया गया है। इसमें क्या कहा गया और जगह पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनू इला आखिरी। ए ईमान वाले, एक दूसरे का मजाक ना उड़ाओ। आज क्या हो रहा, छोटी सी बात किसी ने कह दी, उसका तमस्खुर उड़ाया जा रहा है, उसका मजाक उड़ाया जा रहा है, उसकी तज़यीक़ की जा रही है। आगे क्या है, एक दूसरे का इसी तरह एक दूसरे के ऐब ना निकालो। आज थोड़ी सी बात मिले, हम उसके चेहरे पर ऐब निकालते हैं, उसकी ज़ात पर ऐब निकालते हैं, उसकी बातों पर ऐब निकालते हैं। गलती से मुंह से गलती से कोई बात, ये सबकत लिसानी से कोई बात कह दी, बस उसको लिए घूम रहे हैं, उसको बदनाम कर रहे हैं। और इसी तरह कहा गया है कि एक दूसरे पर इल्ज़ाम मत लगाओ। आजकल झूठ की सियासत है, इल्ज़ाम की सियासत है। और आगे कहा गया है कि या अय्युहल्लज़ीना इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न, बदगुमानियों से बचो। आज सियासतदानों से लेकर दफ्तरी सियासत, हर जगह एक दूसरे के साथ बदज़नियाँ हैं, बदगुमानियाँ हैं और ऐब है। तो कहा गया है वला तजस्ससू, एक दूसरे की टो में न रहो, एक दूसरे के ऐबों की टो में रहना हम सब का पसंदीदा तरीन मशगला बन गया है। कोई बड़ा है, कोई छोटा है, कि बताओ वो क्या कर रहा है, उसका ऐब क्या है, उसके किसके साथ ताल्लुकात है, वो क्या कहता है। इससे मना किया गया है कि एक दूसरे के ऐबों की तलाश में ना रहो। अगर अल्लाह ना करे किसी मुसलमान भाई का कोई ऐब है तो उस पर पर्दा डालने का हुक्म दिया गया है। हदीस पाक में आता है कि जो शख्स अपने मुसलमान भाई को रुसवा करने के लिए उसके ऐबों को अफशा करेगा, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उससे रुसवा करेंगे और घर में बैठे हुए उसको रुसवा कर देंगे। जिसको अल्लाह रुसवा करे उसको कोई बचाने वाला नहीं है। और इसी तरह आगे कहा गया है कि एक दूसरे की गीबत ना करो, वला यग़्तब बाज़ुकुम बाज़ा, एक दूसरे की गीबत ना करो। गीबत करना इतना बड़ा गुनाह है जैसे अपने जिंदा भाई का, मुर्दा भाई का गोश्त खाना, अपने मुर्दा भाई को खा लेना।
تو آپ خود سوچیں یہاں پر ایک دوسرے کی غیبت جب تک نہ کریں ہماری مجلس سے گرم ہی نہیں ہوتی، محفل گرم اس وقت تک نہیں ہوتی جب تک کہ کسی کے دوسرے کے ساتھ غیبت نہ کریں۔ گھنٹوں بیٹھے رہیں گے، حکمرانوں کی غیبت، عورتوں کی غیبت، مردوں کی غیبت، خاندان والوں کی غیبت، جس ادارے میں رہ رہے ہیں اس کے سربراہ کی غیبت، جو دفتر میں آپ کا باس ہے اس کی غیبت، جو آپ کے چھوٹے ہیں ان کی غیبت، بڑوں کی غیبت۔ ہماری محفل گرم ہی ہوتی ہے کہ ہم ایک دوسرے کی غیبتیں کریں۔ یہ اسلام، دین اسلام مکمل ضابطہ حیات ہے، ہمیں ہر چیز میں رہنمائی ادا کرتا ہے۔ تو آپ گناہ بے لذت میں مبتلا، اس سے کیا مل رہا ہے سوائے لڑائی کے، فساد کے، دنکا کے، ایک دوسرے کے ساتھ بد زنی کے، ہمیں کچھ نہیں مل رہا۔ تو آج یہ سوشل میڈیا کا جو دور ہے، آپ جو کسی کی پوسٹ آئی ہے بغیر دیکھے، بغیر تحقیق کے آپ نے گروپ میں بھجوا دی، گروپ میں 200 300 500 لوگ ہیں، ان تک وہ پوسٹ ڈلی گئی، وہ آگے شیئر کر رہا، وہ آگے شیئر کر رہا ہے، 1 منٹ کے اندر 7 سمندر پار سے وہ پوسٹ ہو کے دوبارہ آپ کے پاس آ گئی۔ اور اس کے بعد آپ جتنی وضاحتیں دے لیں، بھائی میں نے نہیں کیا، خدا کے لیے میں نہیں ہوں، یہ نہ میرا گھر ہے، یہ نہ یہ اس کے ساتھ میرا کوئی تعلق ہے، نہ یہ میری پراپرٹی ہے، نہ میرا گھر ہے۔ آج کل جس کے کوئی سا گھر لے کے یوٹیوب سے، فیس بک سے اچھا سا گھر لے کے اس پر لکھ دیا جائے جی فلاں کا گھر ہے، اب وہ تحقیق دیتا رہے کہ بھئی میرا گھر نہیں ہے، کوئی سی بات اس کی طرح منسوب کر دو، جو فلاں نے بات کہی ہے، وہ وضاحتیں دیتا رہتے ہیں میں نے یہ بات نہیں کی۔ مفتی شفیع رحمہ اللہ کہا کرتے تھے جب تم زبان سے کوئی بات کہہ رہے ہو تو ایسی پکی بات کہنی چاہیے کہ اگر تمہیں عدالت میں ثابت کرنا پڑے تو تم عدالت میں ثابت کر سکو۔ کیا آج جو کچھ ہم فیس بک پر لکھ رہے ہیں، یوٹیوب پر لکھ رہے ہیں، انسٹاگرام پر بھیج رہے ہیں اور واٹس ایپ گروپوں میں بھیج رہے ہیں، شیئر کر رہے ہیں، فحاشی اور یعنی پر مبنی ویڈیوز، آڈیو، تصاویر شیئر کر رہے ہیں، کیا کل قیامت کے دن اس کے جواب دہی کے لیے آپ نے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے؟ کیا اس کا بوجھ آپ اٹھا سکیں گے؟ ہرگز نہیں۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ، قیامت کے دن کوئی ایک دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھانا پڑے گا، ان گناہوں کا بوجھ آپ کو خود اٹھانا پڑے گا۔ تو اس لیے خدا کے لیے بغیر تحقیق کے کسی کوئی بات نہ کریں، کسی پر الزام نہ لگائیں، کسی کی غیبت نہ کریں، کسی کے عیبوں کو افشا مت کریں۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دین دیا ہے، جو طریقہ دیا ہے، جو نقش دیا ہے، دنیا کا بہترین راستہ ہے۔ نبی کے جو راستے ہیں، نبی کا جو نقش ہے، جنت کے یہی راستے ہیں۔ تو آج کے اس ویڈیو کا پیغام یہی ہے کہ آپ نے الیکٹرانک میڈیا پر، سوشل میڈیا پر، واٹس ایپ پر اور گروپوں میں بغیر تحقیق کے کوئی پوسٹ آگے نہیں بھیجنی، خصوصاً جس میں کسی کی عزت اچھالی گئی ہو، کسی کی برائی کی گئی ہو، وہ پوسٹ آپ نے ہرگز نہیں دینی۔ بغیر تحقیق کیے کوئی ایسے گناہ کی بات، فحاشی کی بات آگے نہیں کرنی۔ اسی طرح اپنی مجلسوں کو غیبت سے پاک کریں، اپنی محفلوں کو حسد سے، بغض سے، نفرت سے پاک کرو۔ انسان 2 چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک انسانی ظاہری بات، ظاہری ہے، یہ باطن ہے، ایک ظاہری انسان ہے، دوسرا انسان کا باطن ہے، جس میں حسد، کینہ، بغض، یہ اس وقت تک آپ نہیں بچ سکتے جب تک کسی اللہ والے کے ساتھ آپ کا تعلق نہ ہو۔ صحبت صالح ترا صالح کنن، صحبت طالح ترا طالح کنن۔ نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھیں، نیک لوگوں کی صحبت آپ کو نیک بنا دے گی۔ آپ کی جو اندرونی بیماریاں ہیں، باطنی بیماریاں، حسد، نفرت، غیبت، تجسس، ان سب کو نکال دے گی۔ تو آپ نے نہ خود غیبت کرنی ہے، نہ دوسرے کی غیبت سننی ہے، نہ آپ نے خود الزام لگانا ہے، نہ کسی سے الزام سننا ہے، نہ بغیر تحقیق کے کوئی بات آپ نے آگے کرنی ہے، اور نہ کسی کی پوسٹ کو آپ نے شیئر کرنا ہے۔ عباد اللہ کے بندے بن جائے، عباد الرحمن بن جائے۔ عباد الرحمن کی یہاں پر ایک قرآن پاک کی جو ایک سورت ہے، اس کے اندر عباد الرحمن کی صفات بیان کی گئی ہے۔ رحمان کا بندہ کیسا ہوتا ہے، اس پر انشاءاللہ اگلی کسی نشست میں ہم گفتگو کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں صالح بنا دے، برائیوں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ www
darsequran.com